برا کیوں بولتا ہے تو وہ ہے اسلام کا داعی، چلے قرآن و سنت پر نبی کا ہے وہ شیدائی، صحابہ کا سپاہی وہ نہیں کوئی ہے ہر جائی، وہ جب بولے تو پتھر دل پگھل کر موم ہو جائے، وہ راہ حق پہ آ جائے جو بگڑی قوم ہو جائے، ہماری آن ہے اور بان ہے پہچان ہماری ہے، ہماری شان ہے تاریخ جمیل اور جان ہماری ہے، ہماری شان ہے تاریخ جمیل اور جان ہماری ہے، ہماری شان ہے تاریخ جمیل اور جان ہماری ہے، ہماری شان ہے تاریخ جمیل اور جان ہماری ہے، ملا انداز جو ہے گفتگو کا ان کو قدرت سے ہوئے عالم میں وہ مقبول، دیکھو دی کی محنت سے، ملا انداز جو ہے گفتگو کا ان کو قدرت سے ہوئے عالم میں وہ مقبول، دیکھو دی کی محنت سے جو اندازے بیاں ان کا ہے وہ سب سے نرالا ہے، جو دل تاریک تھے کل تک تو اب ان میں اجالا ہے، ہماری آن ہے اور بان ہے پہچان ہماری ہے، ہماری شان ہے تاریخ جمیل اور جان ہماری ہے، ہماری شان ہے تاریخ جمیل اور جان ہماری ہے، ہماری شان ہے تاریخ جمیل اور جان ہماری ہے، ہماری شان ہے تاریخ جمیل اور جان ہماری ہے۔